أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. صلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين، واللعن دائم على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الفصل الرابع في الإمامة: فإن قيل حكمة الله تعالى تقتضي نسب الإمام وتوجبه أم لا؟ فالجواب: الحكمة تقتضي ذلك وتوجبه. فإن قيل ما حد الإمام؟ فالجواب: الإمام هو الإنسان الذي له رئاسة عامة في أمور الدين والدنيا نيابة عن النبي عليه السلام. فإن قيل ما الدليل على أن الإمامة واجبة في الحكمة الإلهية؟ فالجواب: الدليل على ذلك أنها لطف، واللطف واجب في الحكمة على الله تعالى، فالإمامة واجبة في الحكمة. فإن قيل هل يشترط في الإمام أن يكون معصوما أم لا؟ فالجواب: يشترط العصمة في الإمام كما تشترط في النبي عليه السلام. فإن قيل ما الدليل على أن الإمام يجب أن يكون معصوما؟ فالجواب: الدليل على ذلك من وجوه. الأول، گزشتہ گفتگو ہماری بحث نبوت میں تھی، اور آخری مطلب جو ختم نبوت کے حوالے سے بیان کیا گیا، جس میں ایک قرآن کریم کی آیت اور ایک پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی، جس کو بعنوان حدیث منزلت کہا جاتا ہے، اور یہ بہت محکم دلیل ہے پیغمبر کے ختم نبی ہونے پر. بحث نبوت اور بحث امامت کو ربط دینے کے لیے انہوں نے اس حدیث کو انتخاب کیا، حدیث منزلت، تاکہ ایک زنجیروار بات ہو جائے، اور اشارہ کیا اس مطلب کی طرف کہ امامت جو ہے وہ در حقیقت وظائف نبی کے اس تداوم کا نام ہے، اس کے تسلسل کا نام ہے، استمرار وظائف نبی کا نام. لہذا چونکہ خداوند متعال حکیم ہے، وہ عادل ہے، وہ اپنی اس مخلوق کو پیغمبر کے بعد بغیر ہادی کے نہیں چھوڑیں گے، یہ یقینی بات ہے. لہذا واجب ہے حکمت پروردگار میں کہ پیغمبر کے بعد ہدایت کا ایک سسٹم باقی رکھے. وہ جو وظائف نبی تھی اس کو تسلسل کے ساتھ آگے بڑھایا جا سکے. ایسے شخص کو اصطلاح میں امام کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. دیکھیے، بحث امامت میں چند سوال ہیں، یہ ذہن میں رکھے علمی لحاظ سے. پہلا سوال ہے مل امامت، امامت کسے کہتے ہیں؟ ماں کے ذریعے سے آپ مفہوم و ماہیت امامت کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، امامت امامت کسے کہتے ہیں؟ ما یفہم من الامامت، وہ کیا چیز ہے جو امامت سے سمجھی جاتی ہے؟ بس ایک بیان مفہوم و ماہیت امامت ماں کے ذریعے سے، ایک سوال. اب پھر اس کا جواب دیں گے ہم، اور پہلے بھی عرض کر دیا تھا. دوسرا سوال، هل الامام، هل الامام، هل هل مرکبہ، اس سے مراد یہ ہے کہ آیا امام کا ہونا ضروری ہے یا نہیں؟ تیسرا سوال، کیف الامام، اس کیف کے ذریعے سے ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ وہ شرائط، وہ اوصاف، وہ خصوصیات جو واجب ہیں
کہ امام میں ہوں وہ کون سی ہے، یعنی ہم ان شرائط کے ذریعے سے امام کو پہچانیں کہ جس میں یہ شرائط ہے وہ امام ہے، جس میں نہیں ہے وہ نہیں ہے. اور آخری من الامام، امام کون ہے، یعنی بعد از پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس امت کا ہادی، امت کا رہبر کون ہے. تو ظاہر ہے شیعہ نقطۂ نظر سے امیر المومنین علی بن ابی طالب صلوات اللہ علیہ وسلم بولے، ٹھیک ہے، پھر اس میں مصداق کی بحث ہو جائے گی. خوب، اہل سنت کا ایک نقطۂ نظر ہے، شیعوں کا ایک نقطۂ نظر ہے. اہل سنت کے نزدیک ابو بکر ہے، اور شیعہ نقطۂ نظر سے امیر المومنین صلوات اللہ علیہ وسلم والے ہیں، جو بولنے والے من الامام کے جواب میں واقع ہوتے. یہ سوالات ہیں، البتہ اس سے اور بھی جزی اور فرعی سوالات بہت ہیں، خاص طور پر انشاءاللہ کہ امیر المومنین کی امامت اور خلافت پر کیا ادلہ ہیں، اور 12 اماموں کی امامت پر کیا ادلہ ہیں، کیا نصوص ہیں، اقوال ہیں پیغمبر کے، فرامین ہیں پیغمبر کے، یا دوسری معصومین کی نصوص. ایک امام کی بات، جو دوسرا امام آئے گا اس پہلے امام نے دوسرے کے بارے میں نصوص قائم کیے، بیان کیے، ان کی انشاءاللہ ان کے بارے میں. اور اہم سوال جو ہے وہ امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف کے حوالے سے، کہ آیا وہ متولد ہو چکے ہیں یا متولد ہوں گے، جو اصل اختلاف ہے. خوب، ہم کہتے ہیں، شیعہ کی نظر یہ ہے کہ متولد ہو چکے ہیں، اللہ نے ان کو طولانی عمر دی ہوئی ہے، ٹھیک ہے. لہٰذا بحث ہوگی، سوال ہوگا کہ یہ اتنی لمبی عمر کیسے ممکن ہے. خوب، ممکن ہے، کیوں نہیں ممکن ہے. خوب، جب حضرت حق تبارک تعالیٰ نے اپنے دشمن کو اتنی لمبی عمر دی ہے، تو وہ خدا اپنے ولی کو اتنی طولانی عمر نہیں دے سکتا. دے سکتا ہے نا. تو انہیں قدرت خدا میں یہ شک کرنا امام کی طولانی عمر پر، دربا کے قدرت خدا میں شک کرنا ہے. اور پھر امام غائب کا کیا فائدہ ہے؟ یہ سوالات انشاءاللہ آہستہ آہستہ اس بحث میں ہم بیان کریں گے. تو آتے ہیں سب سے پہلے، جو سوال ہم نے کیا وہ ہے امامت کسے کہتے ہیں. دیکھیں، امامت ایک لغت میں یعنی پیشوائی، مقتدائیت کا نام ہے، اور اصطلاح میں امام دو معنی میں ہے، ایک امام بمعنی یہ عام ہے، اور ایک امام بمعنی یہ امامت بمعنی خاص ہے. یعنی امامت کا ایک مفہوم وہ ہے جو نبوت کو بھی شامل ہے، یہ عام ہے اور یہ مورد بحث نہیں ہے. امامت کا ایک مفہوم خاص ہے، وہ یہ ہے کہ الامامت ہی ریاست عامت، ٹھیک ہے، فی امور دین و دنیا خلافت عن النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. یہ ہے امامت کی تعریف. انشاءاللہ یہ شرح باب احادی عشر میں بھی ہم پڑھیں گے اس کو، اور دوسری علم کلام کی تفصیلی کتابوں میں بھی اس کو پڑھیں گے. یہ بس ذہن میں رکھیں، الامامت ہی ریاست عامت فی امور الدین و دنیا نیابت عن النبی یا خلافت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم. یعنی مراد یہ ہے کہ پیغمبر اکرم کی جگہ پر پیغمبر کے بعد بیٹھنے والے افراد کو عنوان امام کہا جاتا ہے، اور خود یہ منصب منصب امامت کہلاتا ہے. یہ ایک سوال. خوب، دوسری بات یہ ہے کہ آیا امامت کا منسوب کرنا ہماری ذمہ داری ہے یا اللہ کی ذمہ داری ہے؟
देखिए कुरान करीम की बहुत सारी आयात हैं जिसमें ये इस मतलब वाज़े कर दिया गया है कि नबुव्वत एक मनसब मनसब इलाही है। जिस तरह तमाम इंसान मिलकर किसी शख्स को बनवाने नबी नहीं बना सकते, उसी तरह तमाम इंसान मिलकर किसी शख्स को इमाम भी नहीं बना सकते। क्योंकि हमने कहा कि इमाम नाइब होता है, जानशीन होता है, कायम मकाम होता है। जब कायम मकाम है तो जिस तरह उस पैगंबर को नबी को कोई शख्स या कोई मुआशरा या कोई गुरु या तमाम इंसान मिलकर भी अगर बनाना चाहें तो नहीं बन सकता, इसी तरह उसका जो कायम मकाम है उसको भी। दूसरा, जिसका कायम मकाम है वो कहे ना कि ये मेरा खलीफा है, ये मेरा जानशीन है, ना ये कि लोग बना दे, लोगों के बनाने से क्या होता है। तो बस हिकमत परवरदिगार ये कायदे लुत्फ से यहां से बात शुरू कर रहे हैं। क्या दलील है? देखिए जो दलील नबी के बेइज्जत पर आप देंगे ना, वही दलील इमामत के मनसूब होने पर, इमाम के मनसूब होने पर। क्या जरूरत है नबी की? जो इस ये जो जवाब देंगे ना वही इमाम की जरूरत है। बस एक सवाल ये है कि अगर इमाम की क्या जरूरत है तो हम कहेंगे नबी की क्या जरूरत है। जो आप जवाब देंगे ना यही जवाब इधर भी आएगा। अगर क्या शरायत है नबी की, जवाब जो देंगे ना यही जवाब है कि इमाम की शरायत भी यही होनी चाहिए। ठीक हो गया? बस अल्लाह हकीम है और पैगंबर के बाद मखलूक को वैसे नहीं छोड़ा, हिदायत और रहनुमाई करने वाला एक शख्स मुअय्यन और मुशख्खस किया है और उस शख्स को पैगंबर ने मुतअद्दिद मकामात पर तआरुफ करवाया है, दावत ज़ुलअशिरा से लेकर और अपने आखिरी सांसों तक इस मसले को पैगंबर ने कि मेरे बाद उम्मत की रहनमाई हिदायत का सिस्टम यूं है, लिहाजा ऐसे अफराद को हम इमाम कहते हैं और ऐसे अफराद ही बनवाने खुलफाए नबी है और बनवाने खुलफाए इलाही है और बनवाने हुज्जते खुदा है। और रिवायात में ये है कि अलबत्ता शिया सुनी रिवायात में है, जब तक ये तकलीफ बाकी है, जब तक तकलीफ बाकी है तब तक किसी हुज्जत खुदा का होना जरूरी है। जब तक ये दुनिया बाकी है तकलीफ बाकी है, ठीक है, ये नहीं हो सकता कि जमीन हुज्जत खुदा से खाली हो। और जाहिर सी बात है पैगंबर अकरम तो है नहीं, तो अब पैगंबर के बाद हुज्जत खुदा कौन है? और रिवायत में ताबीर इमाम भी है, ताबीर हुज्जत भी है। बस पहला सवाल ये कि हिकमत परवरदिगार इस बात का तकाजा करती है कि पैगंबर के बाद वैसे खत्म नबुव्वत के बाद इस उम्मत की हिदायत के लिए एक सिस्टम बनाए और एक इमाम मंसूब करे जिसका काम रियासतन आमतन फी उमूर दीन व दुनिया खिलाफतन अनिल नबी हो। अच्छा सवाल, अगर ये इमाम किसे कहते हैं? तो आपने जो तारीफ कर दी इमामत की, इमाम किसे कहते हैं? कहते हैं इमाम वो इंसान है। अब ये कलिमा इंसान कहकर गैर इंसान को खारिज कर दिया, यानी फरिश्ता नहीं है, मलक नहीं है, ठीक है, या दूसरे लफ्जों में जिन नहीं है, ठीक है, ये इमामत। वो इमाम वो इंसान है जिसके लिए रियासत आमा हो, यानी हर इंसान पर वाजिब है उसकी पैरवी करना, वाजिब है इक्तिदा करना,
واجب ہے اس کو اپنا مقتدا قرار دینا, اطاعت کرنا واجب ہے, مطلقہ. اچھا یہ جو ریاست ہے یہ اس کا محدودہ کیا ہے؟ یہ جو اس کو سرپرستی حاصل ہے رأس سے ہے نا, یہ جو اس کو ریاست حاصل ہے, یہ سرپرستی حاصل ہے, یہ جو اس کو مقتدا والا اور رہبر والا اور قائم مقام نبی والا جو منصب ہے اس کا حدود کیا ہے اس کے؟ تو کہتے ہیں فی امور دینی, صرف دینی امور میں نہیں بلکہ دنیاوی امور میں بھی. اور آخر میں انہوں نے نیابتن علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم لگا دیا. نیابتن علی نبی یعنی خلافتن علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کوئی فرق نہیں ہے نیابتن یا خلافتن. اچھا دوسرا سوال کہ اگر دلیل کیا ہے کہ حکمت پروردگار میں امامت واجب ہے؟ جواب, جواب یہ ہے کہ دیکھیے نبوت کی طرح امامت ایک لطف الہی ہے بندگان کے حق میں, اور لطف حکمت پروردگار میں واجب ہے خدا پر. پس نتیجہ امامت حکمت الہیہ میں واجب ہے. سوال, اگر کیا امام کا معصوم ہونا ضروری ہے, شرط ہے؟ اگر یہ شرط پائی جائے گی تو امام ہوگا وگرنہ نہیں ہوگا. کہتے ہاں ضروری ہے, بالکل اسی طرح جس طرح نبی کے لیے معصوم ہونا شرط ہے اسی طرح امام کے لیے بھی معصوم ہونا شرط ہے. خب اگر کیا دلیل ہے آپ کے پاس کہ امام کا معصوم ہونا شرط ہے؟ جواب یہ دے رہے ہیں کہ دیکھیے اگر چند دلیلیں ہیں. نمبر ایک, پہلی بات یہ, اگر گناہ کا ارتکاب اس کے لیے جائز سمجھ لیا جائے تو ظاہر ہے چونکہ یہ گناہگار ہے اس کی ہدایت کے لیے ایک ایسے شخص کی ضرورت ہے جو اس کو راہ راست پر برقرار رکھے اور راہ راست کی ہدایت کرے, رہنمائی کرے. اگر اس سے بھی آپ اسی طرح گناہگار سمجھتے ہیں, خطا کار سمجھتے ہیں, تو ظاہر ہے چونکہ وہ بھی جائز عن الخطا ہے, لہذا اس کے لیے بے گرہن مانگ, یہ تسلسل لازم آ جائے گا. اور ہم پہلے پڑھ چکے ہیں تسلسل عقلان باطل ہے. ہو لہذا تسلسل کے منقطع ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آپ نبی کو جس طرح معصوم سمجھتے اسی طرح امام کو بھی معصوم سمجھے تاکہ یہ تسلسل کا مسئلہ ہی ختم ہو جائے. دوسری بات یہ, اچھا اسی کو دوسری تعبیر میں یوں بیان کر سکتے ہیں کہ اگر امام معصوم نہ ہو تو اس کے لیے بھی ایک ہادی اور رہنما کی ضرورت ہے. اگر اس دوسرے کو معصوم فرض کر لیا گیا تو سب بطل مطلوب, اگر معصوم فرض نہ کر لیا گیا بلکہ اسے بھی گنہگار اور جائز الخطا قرار دے دیا گیا اور ممکن ہے کہ اس سے خطا واقع ہو, تو اس صورت میں چونکہ یہ بھی جائز الخطا ہے لہذا اس کے لیے بھی ایک رہنما کی اور ہادی کی ضرورت پڑے گی, وہ یہ تسلسل ہو جائے گا اور تسلسل باطل ہے. دوسری بات یہ, اچھا یہ اگر خطا انجام دے, اگر امام فرض کرے, اگر معصوم نہ ہو تو خطا کرے نا, اگر خطا انجام دے تو پھر دو حالتیں ہیں نا, امت یا تو اس غلطی اور خطا اور اس گناہ پر انکار کرے اور کہے کہ یہ غلط کر رہے ہو یا واجب نہیں ہے. کہتے ہیں کہ اگر واجب ہو کہ امت تذکر دے کہ یہ غلط کر رہے ہو, یہ صحیح کر رہے ہو, یہ غلط کر رہے ہو, تو اس کا مقصد ہے کہ اس کا مقام اور اس کا محل تو گر گیا نا نیچے, یعنی لوگوں کے دلوں میں اس کی کوئی حیثیت باقی نہیں رہتی. خوب, اور دوسری بات یہ کہ
इस सूरत में वो असल हदफ क्या था, इत्तबा की जाए ना उसकी। और ये जब लोग उसको रहनुमाई कर रहे हैं कि यूं करें वो यूं ना करें, ये गलत कर रहे हैं ये सही कर रहे हैं, तो इसका मकसद है कि इत्तबा नहीं की जा रही ना उसकी, तो हदफ जो नस्ब इमाम से था वो तो बातिल हो जाएगा। अगर ये उसको टोकना और उस पर इनकार करना और उस को रहनुमाई करना वाजिब ना हो उम्मत पर, तो लाजिम क्या आता है, लाजिम आता है कि नहीं अनिल मुनकर का वजूब साबित हो जाए, जबकि नहीं अनिल मुनकर भी वाजिब है जिस तरह अमर मारूफ वाजिब है उसी तरह, और ये वाजिब भी वाजिब है ऐनी है। खूब तीसरी सूरत, तीसरी दलील, देखिए इमाम चूंकि खलीफे इलाही है, चूंकि खलीफे नबी है और शरीयत का महाफिज है, अगर मासूम ना हो, अगर ये खुद मासूम ना हो तो फिर शरीयत की हिफाजत सही नहीं हो सकती, मुहाफिज शरीयत या हाफिज शरीयत नहीं हो सकता। बस शरीयत को महफूज करने के लिए जरूरी है कि इमाम मासूम। अब यहां तक ये काफी है, अब फिर आगे वो है कि मन इमाम, इंशाल्लाह दूसरी शरायत भी है कि जो इशारतन हम अर्ज कर देंगे। इबारत देखें, इबारत की तत्वी करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल-फसल अर-राबिउ फिल इमामत, चौथी फसल इमामत के बारे में है। फ़इन क़ीला, बस अगर कहा जाए, अगर आपसे पूछा जाए, अगर आपसे सवाल किया जाए कि हिकमतुल्लाह तआला तक्तज़ी नस्ब अल इमाम व तूजिबहु अमला, क्या हिकमत परवरदिगार आलम नस्ब इमाम का तकाजा करती है और नस्ब इमाम को वाजिब करार देती है या नहीं। तूजिबहु यानी तूजिबुल नस्ब अल इमाम, तूजिब नस्ब अल इमाम, ये तूजिब में ज़मीर है जो हिकमत की तरफ जाएगी, जिस तरह तख्तजी में जमीर है जो हिया की हिकमतुल्लाह की तरफ जा रही है, नस्ब मफूल भी है तख्तजी के लिए, बिल्कुल तूजिबहु में भी हिया की जमीर है जो हिकमत की तरफ जा रही है और मफूल भी की जमीर जो है वो नस्ब इमाम की तरफ जा रही है। आया वाजिब है हिकमत परवरदिगार में नस्ब इमाम या वाजिब नहीं है। फल जवाब, अल हिकमत तक्तजी ज़ालिका, हिकमत परवरदिगार आलम तकाजा करती है इस बात का कि नस्ब इमाम होना चाहिए, वह वाजिब है हिकमत परवरदिगार, यानी खुद देखिए अल्लाह पर कोई वाजिब नहीं करार दे रहा, ये ज़हन में रखिए, अल्लाह पर कोई वाजिब करार नहीं दे रहा, खुद अल्लाह का हकीम होना ये तकाजा कर रहा है इस बात का कि इमाम का मंसूब करना जरूरी है। फ़इन क़ीला मा हद्दुल इमाम, अगर पूछा जाए कि इमाम की तारीफ क्या है, हद जिस तरह मंतिक आप पढ़ते ना मा हद्दुल इमाम, तो तारीफ इमाम क्या है, डेफिनेशन इमाम क्या है, हद इमाम क्या है। फल जवाब, अल इमाम हुवल इंसान, इमाम वो इंसान है, अल्लज़ी लहू रियासतुन आम्मतुन, कि वो इंसान जिसके लिए उमूमी रियासत हो उमूर दीन और दुनिया में, लेकिन नियाबतन अन नबी, इस्तिक़लाल नहीं, नियाबतन व खिलाफतन अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फ़इन क़ील मा दलील अला अन अल इमामत वाजिबतुन फिल हिकमत, खुद दलील क्या है कि हिकमत परवरदिगार में नस्ब इमाम वाजिब है या इमामत का होना वाजिब है, दलील कहते हैं। फल जवाब, अद्दलील अला ज़ालिका अन्नहा लुत्फ़ुन, ये कायदे लुत्फ़ से इस्तिफादा कर रहे हैं, कहते हैं दलील इस मतलब की ये है कि बेशक इमामत लुत्फ़ है, वल लुत्फ़ वाजिबुन फिल हिकमत इलाहिया, लुत्फ़ हिकमत परवरदिगार में वाजिब है, किस पर वाजिब है, खुद अल्लाह तबारक व तआला पर।
بس نتیجہ کیا ہوا؟ فالامامت واجبۃ فی الحکمت، حکمت سے مراد حکمت الہیہ، بس امامت واجب حکمت پروردگار میں. فان قیل، اگر سوال کیا جائے آپ سے، اگر آپ سے پوچھا جائے کہ حل یشترط فی الامام ان یکون معصوما ام لا، دیکھیے یہاں تک دو درواقع ایسا سمجھے کہ ایک سوال یہ ہوا کہ حل الامامت، مل امامت معذرت کے ساتھ، حل الامامت پہلے، مل امامت مفہوم امامت، کہ ہم نے کہا مفہوم امامت یہ ہے کہ الامامت ہی ریاست عامت فی امور الدین والدنیا خلافت عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہی کیا نا، یہ بس پہلا مفہوم امامت کی لغت اور اصطلاح میں معنی بیان کر دی. دوسرا کہ آیا امام کا ہونا ضروری ہے یا نہیں، ہم نے کہا ہاں ضروری ہے، یہاں سے پھر حکمت پروردگار سے اس مطلب کی طرف اشارہ کیا. اب سوال یہ ہے کہ آیا کیف الامام، یہ کیف الامام سے وہ شرائط جو امام میں ہونی ضروری ہیں وہ کون سی ہیں، جن میں سے ایک شرط جو ہے انہوں نے بیان کی ہے وہ شرط عصمت ہے، ٹھیک ہے، اور نص بھی ہے اور دوسری شرائط بھی ہے، انشاءاللہ بعد میں عرض کر دیں گے. فَإِنْ قِيلَ هَلْ يُشْتَرَطُ فِي الْإِمَامِ أَنْ يَكُونَ مَعْصُومًا أَمْ لَا، کیا شرط قرار دیا گیا ہے امام میں معصوم ہونا اس کا، یا معصوم ہونا شرط قرار نہیں دیا گیا؟ فل جواب، جواب یہ ہے کہ یُشْتَرَطُ الْعِصْمَةُ فِي الْإِمَامِ، عصمت کو یا تُشْتَرَطُ شرط قرار دیا گیا ہے، چونکہ عصمت مؤنث ہے نا، اس وجہ سے شرط قرار دیا گیا ہے امامت میں عصمت کو، جس طرح تشترط فی النبی علیہ السلام، امامت جس طرح نبی میں معصوم ہونا شرط قرار دیا گیا ہے، بالکل اسی طرح امام میں بھی معصوم ہونا شرط قرار دیا گیا ہے. فَإِنْ قِيلَ مَا الدَّلِيلُ عَلَىٰ أَنَّ الْإِمَامَ يَجِبُ أَنْ يَكُونَ مَعْصُومًا، خب یہ جو شرط آپ نے قرار دی ہے، اس شرط کی دلیل کیا، دلیل ہے کہ امام معصوم ہونا چاہیے؟ کہتے ہیں فل جواب الدلیل على ذلك من وجوه، دلیل اس مطلب پر تین طریقے سے، یعنی تین دلیلیں ہیں. نمبر ایک، الاول انه لو جاز عليه الخطا، علیہ کی ضمیر اس امام کی طرف جائیے، ٹھیک ہے، اگر اس امام پر خطا جائز ہو، یعنی اگر جائز الخطا ہو امام، یعنی گناہ اور خطائیں اس سے سرزد ہوتی رہیں، تو کہتے ہیں لفتقر الى امام آخر، تو یہ بھی چونکہ محتاج ہدایت ہو گیا نا، تو اس کے لیے بھی ایک ہادی کی ضرورت ہے جو اس کو صحیح رہنمائی کرے، صحیح ایصال المطلوب کرے. تو لفتقر الى امام آخر یسددہ، جو اس کو تسدید کرے، اس کو محکم کرے، اس کو راہ راست کی ہدایت کرے، ٹھیک ہے. وننقل الکلام الیہ، اب پھر وہ جو دوسرا ہادی بن کر آیا ہے نا، اس کی طرف ہم کلام کو منتقل کریں گے. ویتسلسل، اگر یہ سلسلہ منقطع نہ ہوا تو تسلسل لازم آتا ہے اور تسلسل باطل ہے. اگر سلسلہ منقطع کر دیا اور کسی ایک کو معصوم فرض کر لیا، معصوم مان لیا، فرض کر لیا نہیں بلکہ مان لیا، عقیدہ رکھ لیا کہ معصوم ہے، تو پھر تسلسل منقطع ہو جائے گا. یثبت المطلوب، مطلوب ثابت ہو جائے گا. مطلوب کیا ہے؟ امام کا معصوم ہونا، یہ ایک دلیل. دوسری دلیل، الثانی انہ لو فعل الخطیہ، اگر وہ خطا اور گناہ انجام دے، امام چونکہ معصوم تو نہیں مانیا نا آپ نے اس کو خطا کار مان لیا، وہ خطا بھی کر سکتا ہے، جب کر سکتا ہے، اگر انجام دے تو
لَأُفَعَلَ الْخَطِيَتَ فَإِمَا دو صورتیں ہیں, یا تو اس کو روکنا اور ٹوکنا امت کا فریضہ ہے یا فریضہ نہیں ہے. فَإِمَّا يَجِبَ عَلَى الْإِنْكَارُ عَلَيْهِ, واجب ہے انکار اس پر, یعنی اعتراض کرنا اس پر, اس کو تنقید کرنا کہ بھئی کیا کر رہے ہو, غلط کر رہے ہو, یہ گناہ ہے, یہ ٹھیک نہیں ہے کام جو آپ کر رہے ہو, تو واجب ہے انکار اس پر اولا, یا واجب انکار نہیں ہے اس پر. فَإِنْ وَجَبَ عَلَى الْإِنْكَارُ عَلَيْهِ, جو دو صورت ہے نا, یا واجب ہے انکار کرنا ٹوکنا اس کو, یا واجب نہیں ہے اس کو ٹوکنا اور روکنا. اگر واجب ہو جائے انکار اس پر تو سقط محلہ من القلوب ولم یتبع, تو اس کا مقام اور اس کا مرتبہ لوگوں کے دلوں سے گر جائے گا, اس کی حیثیت, اس کا مقام, اس کا مرتبہ بالکل لوگوں کے دلوں میں زیرو رہ جائے گا, حالانکہ اس کی پیروی بھی نہیں کی جائے گی. ظاہر ہے جب وہ خود خطاؤں کا مرتکب ہو رہا ہے تو وہ دوسروں کو کیا خطاؤں سے روکے گا. اچھا, والغرض من نسبه اتباعه, ہدف کیا ہے امام کے نسب سے, کہ امام کی پیروی کریں نا لوگ, اتباع امام کریں. خب بس ہدف یہاں سے حاصل نسب امام کا نہیں ہو رہا. اگر معصوم فرض, اگر معصوم نہ مانا جائے تو, اور خطا کرے لوگ روکیں اور روکیں اس کو, اور اس کی پیروی نہ کیے جائے, لوگوں کے دلوں میں اس کا مقام اور منصب بھی بالکل زیرو کے برابر رہ جاتا ہے. وَإِن لَمْ يَجِبْ الْإِنْكَارُ عَلَيْهِ, اگر اس پر انکار کرنا اس کی باتوں کو جو غلط ہیں, جو خطائیں ہیں, جو گناہ ہیں, ٹوکنا روکنا اگر واجب نہ ہو امت پر تو کیا ہوگا, سقط وجوب نہیں عن المنکر, تو نہیں عن المنکر کا وجوب ساقط ہو جاتا ہے, جبکہ دوسرے واجبات کی طرح نماز کی طرح امر بالمعروف ونہی عن المنکر ہے, وہ ہوا باطل, اور نہی عن المنکر کا ساقط ہونا باطل ہے. الثالث, تیسری دلیل, انہ حافظ للشرع, امام حافظ شریعت ہوتا ہے, محافظ شریعت ہوتا ہے. فلو لم یکن معصوما, اگر معصوم نہ ہو, لم یؤمن علیہ الزیاد فیہ والنقصان منہ, تو شریعت میں کوئی اضافہ کرنا یا کم کرنا یہ محفوظ اور معمول نہیں ہو جائے گا, یعنی وہ کسی چیز کو کم کر دے گا, کسی شے کو بڑھا دے گا, تو شریعت تو اصل جو شریعت ہے وہ تو باقی نہیں رہے گی نا, یہ تو اس کی اپنی بنائی ہوئی شریعت ہے, یہ پھر حقیقت میں خلیفۃ النبی نہیں ہے بلکہ یہ خود ایک مسلح بن کر آیا ہے کہ اور اپنے آپ کو بنوانے پیغمبر سے بھی بڑھ کر لوگوں کے سامنے متعارف کروا رہا ہے کہ میں یہ ہوں, کہ وہ پیغمبر نے اس شے کو حلال کیا میں حرام کر رہا ہوں, پیغمبر نے اس شے کو حرام کیا میں حلال کر رہا ہوں. میں کون ہوتا ہوں یار, میں چونکہ محافظ شریعت نبی ہوں لہذا میں اپنی طرف سے شریعت میں کوئی چیز بڑھا بھی نہیں سکتا اور گھٹا بھی نہیں سکتا. اگر امام کو معصوم نہ مان لیا جائے تو شریعت میں گھٹنا اور شریعت کا بڑھنا کوئی اس کی گارنٹی نہیں ہے. تو آج کی گفتگو میرے خیال میں یہی کافی ہے, پھر آگے جو ہے انشاءاللہ. سوال ہے, من امام حاضر الامہ بعد رسول اللہ, کہ انشاءاللہ اس کو بعد میں. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ علیہ سیدنا محمد وعلیہ.